کیف نستفید من رمضان، میں اور آپ رمضان سے فائدہ کیسے لے سکتے ہیں؟ یہ انسانی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ بھی ہو سکتا ہے، تقرب الہی کا بہترین یہ مہینہ بھی ثابت ہو سکتا ہے، لیکن کس کے لیے؟ جو اس کی پلاننگ کرتا ہے، اس کے لیے مجھے اور آپ کو 10 کام کرنے ہیں۔ سب سے پہلا کام، اس مہینے کو شروع کرنے سے پہلے اپنی نیتوں کو خالص کریں، کوئی بھی عمل، روزہ، قیام، صدقہ، افطاری، تلاوت قرآن، ذکر الہی، ہر ایک عبادت کا رخ یہ ہو مجھے اپنا رب راضی کرنا ہے، میں ان سارے اعمال سے اپنے رب کے قریب ہونا چاہتا ہوں۔ نیت میں شہرت، نیت کے اندر واہ واہ کے زاویے ہوں گے تو یہ عمل بھی اللہ کے ہاں قابل قبول ہونا تو دور کی بات، یہ اللہ ذوالجلال کو پسند نہیں آئے۔ اللهم انی اعوذ بک ان اشرک بک شیئا وانا اعلم واستغفرك لما لا اعلم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جب یہ الفاظ تم پڑھ لو گے رب تعالیٰ تو اسے ریاکاری سے بھی محفوظ فرمائیں گے اور شرک سے بھی محفوظ فرمائیں گے۔ دوسرا طریقہ، اس مبارک مہینے میں قدم رکھنے سے پہلے اپنے بوجھ ہلکے کیجئے، گناہوں کی گٹھنیاں اٹھا کے اس میدان میں مت اتریے، گناہوں کا بوجھ اتاریے، سچی توبہ ابھی سے کر لیجئے، توبہ نصوح کیجئے۔ اس لیے نیک لوگ کہا کرتے تھے کہ تین دعائیں کبھی نہیں بھولنی چاہیے، اللہم انی اسألک توبۃ نصوح قبل الموت، اللہ میں تجھ سے موت سے پہلے پختہ توبہ کا سوال کرتا ہوں۔ دوسری دعا، اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ، اللہ میرا وقت اخیر آئے مجھے حسن خاتمہ نصیب فرمانا۔ تیسری دعا، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو زندگی کی آخری رمق تک اپنے دین پہ رکھنا۔ توبہ کیجیے، جب آپ یہ بوجھ اتار دیں گے پھر آپ بہت اچھا رمضان گزاریں گے، یہ بہت بڑا بوجھ ہے، ہلکے پھلکے رمضان میں داخل ہوئیے، آپ نے بہت کام کرنے ہیں۔ تیسرا طریقہ، وقت کی تنظیم کیجیے، وقت کی تنظیم، لکھیے میں اس وقت بیدار ہوا کروں گا، المشارطہ والمحاسبہ، اپنے اوپر شرط لگائیے میں نے کرنا ہے، میں خود اپنا محاسبہ کروں گا، سارا سال نہیں تو رمضان کے مہینے میں تو اس آیت کو اپنے اوپر فٹ کر لے، وبالاسحار هم يستغفرون، اللہ کے پیارے وہ ہوتے ہیں جو سحریوں میں استغفار کرتے ہیں۔ وقت کی تنظیم کیجیے، اس وقت میں بیدار ہوں گا، استغفار کروں گا، میں سحری کروں گا، اس وقت میں نے اللہ کے ذکر میں مشغول رہنا ہے، اشراق پڑھوں گا، میں نے فلاں وقت سونا ہے، فلاں وقت آفس میں جانا ہے، فلاں وقت میں نے گھر بار کو دیکھنا ہے، اس وقت میں نے آرام کرنا ہے، یہ ساری پلاننگ جب تک آپ نہیں کرتے اس مہینے سے فائدہ نہیں لے سکے۔ من علامت المقت اضاعت الوقت، بدبختی کی علامت یہ ہے کہ وقت کو ضائع کیا جائے۔ چوتھا کام، ایمان کی دولت سجانی ہے رمضان میں اپنے دلوں میں، یہ دلوں کی پاکٹس صاف کر لو، سجاؤ، اس کی پیوریفکیشن، بیوٹیفکیشن آپ کے ہاتھوں سے ہونی چاہیے، دل میں کوئی کسی کے بارے میں حسد، بغض، عداوت، عصبیت و تعصب نکال کے پھینک دو۔ یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں، سلف کہا کرتے تھے بہت تھوڑے عمل کرتے بہت زیادہ اجر ملتا، راز کیا تھا؟ بسلامت صدورہم و اخلاصہم، ان کے سینے بڑے پیارے ہوتے تھے، ان کی نیتیں بڑی خالص ہوتی۔
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کو قائم دائم رکھے. آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں، یہ دوسرے روزہ المبارک کا یعنی دوسرا دن کے روزے کا وظیفہ ہے. آپ نے فجر کے ٹائم، صبح فجر کے ٹائم 5 مرتبہ آپ نے اللہ اکبر، 5 مرتبہ اللہ الصمد، 5 مرتبہ سبحان اللہ، 5 مرتبہ استغفر اللہ، 5 مرتبہ آپ نے جو آپ نے دعا مانگنی ہے وہ مانگی، اور سجدے میں جا کے چھوٹی سی فریاد کریں کہ اے اللہ، ان ناموں کی وجہ سے میرے گناہوں کو معاف کر دیں، اور جس مقصد کے لیے اس روزے میں دعا مانگی ہے تو میری دعا کو قبول کر لیں. یقین مانیں کہ الحمدللہ جو بھی دعا مانگو گے قبول منظور ہو جائے گی. آج کے دن تمام رحمتیں، برکتیں، عظمتیں شروع ہو چکی ہیں، اور کوئی بھی اس کو اتنا کم نہ سمجھے. اور جو بھی دعا آپ مانگنا چاہتے ہیں اللہ پاک سے مانگیں، اللہ پاک کو منائیں تاکہ آپ کی ہر دعا قبول ہو جائے. اتنی عبادت اور محنت کریں کہ اللہ پاک کے پیارے بن جائیں. اس کے بعد نماز فجر، پنجم کلمہ یعنی پانچواں کلمہ، پنجم کلمہ استغفار 70 مرتبہ پڑھنا ہے. سکرین پر چلا دیا گیا ہے، وہاں سے آپ لکھ بھی سکتے ہیں. اور الحمدللہ ہم مسلمان ہیں تو آپ ضرور، آپ کو بھی یاد ہوگا. اور عصر کے ٹائم سورہ فاتحہ 40 مرتبہ، عصر کے ٹائم سورہ فاتحہ 40 مرتبہ. اور اس کے بعد آ جاتی ہے مغرب کے وقت یا وہاب 133 مرتبہ، مغرب کے وقت یا وہاب 33 مرتبہ. اس کے بعد آپ نے نماز عشاء صلاۃ التسبیح 4 رکعت نفل پڑھنا ہے. تسبیح میں پڑھنا کیا ہے؟ سبحان اللہ والحمدللہ، یہاں سے لے کر واللہ اکبر تک آپ پڑھیں گے. یہ بھی سکرین پر چلا دی گئی ہے. طریقہ اس کا یہ ہوگا کہ 4 رکعت صلاۃ التسبیح کی نیت کیجئے، اور اس طرح پڑھیں کہ ثنا کے بعد تسبیح، ٹھیک ہے، ثنا کے بعد تسبیحات 15 مرتبہ. جو اوپر تسبیح آپ کو بتائی جا رہی ہے، جس کے اوپر تسبیح یہ ہے لکھا ہے، وہ آپ نے 15 مرتبہ پڑھنی ہے. سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ پڑھنی ہے، رکوع کے بعد 10 مرتبہ پڑھنی ہے، رکوع سے اٹھ کر تسبیح پڑھنی ہے 10 مرتبہ، پہلے سجدے کی تسبیحات کے بعد آپ نے 10 مرتبہ، پھر آپ نے جب جلسہ یعنی دونوں سجدوں کے درمیان 10 مرتبہ پڑھیں گے. پڑھنا کیا ہے؟ جو اوپر سکرین پہ پہلی تسبیح چلائی گئی ہے، یعنی تسبیح سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، آپ نے یہ پڑھنا ہے. اس کے بعد دوسرے سجدے کی تسبیح کے بعد 10 مرتبہ دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ سے پہلے 15 مرتبہ، بالکل اسی طرح آپ نے یہ طریقہ اختیار کرنا ہے. قرات یعنی سورہ کے بعد 10 مرتبہ، یعنی قرات قل ھو اللہ احد کے بعد آپ 10 مرتبہ پڑھو گے، رکوع میں تسبیحات کے بعد 10 مرتبہ، بالکل وہی طریقہ آپ پھر اختیار کرو گے، اور رکوع کے بعد کھڑے ہو کر 10 مرتبہ. یہ آپ کی مکمل 1 رکعت کا جو طریقہ ہے وہ اختیار ہو گیا ہے. اسی طرح آپ نے 4 رکعتیں ادا کرنی ہیں، اور یقین مانے کہ الحمدللہ جب آپ اس طرح سے اپنی صلاۃ و تسبیح ادا کرتے ہو، یہ تسبیح نماز ہے عشاء کے بعد، تو یقین مانے اس سے بلند نمازوں کے بعد یہ والی نماز آئی، یہ 4 نفل
چار رکعت آئے. آپ سے دعا کرتی ہوں کہ آپ یہ ضرور طریقہ اختیار کریں گے, دونوں سجدوں میں 10-10 مرتبہ جو ہے لازمن پڑھنا ہے. سجدے کے درمیان آپ نے بھولنا نہیں ہے, اور ہر جیسے جس طرح طریقہ سکرین پر بھی دکھایا جا رہا ہے وہی طریقہ آپ اختیار کریں گے. سجدوں کے درمیان بھی آپ پڑھیں گے 10 مرتبہ, لیکن جب آپ کھڑے ہوتے ہو, الحمد شریف پڑھتے ہو, الحمدللہ پڑھتے ہو, تب آپ نے بس 15 مرتبہ تسبیح کو پڑھنا ہے. باقی 10-10 مرتبہ کا ہی ہر جگہ پر قیام میں اور رکوع سجود اس طرح 10-10 مرتبہ پڑھیں. اسی طرح تیسری چوتھی رکعت پڑھیں. ہر رکعت میں کم از کم 75 مرتبہ, اور تمام رکعتوں میں 300 مرتبہ آپ یہ پڑھیں گے. اگر کسی جگہ تسبیح پڑھنی بھول جاتے ہیں تو اس سے اگلے رکن میں گنتی کی تعداد کو آپ مکمل کر سکتے ہو, اگلی رکعت میں گنتی کی تعداد کو آپ مکمل کر سکتے ہو. جیسے آپ بھول گئے ہو کہ 10 سے نہیں پڑھی 8 مرتبہ پڑھے گی, تو آپ اگلی رکعت میں 2 اور بڑھا دو, 10 کے بعد 12 بڑھا دو, آپ کی وہ رکعت کا الحمدللہ سواب اللہ پاک عطا فرما دیں گے, کیونکہ اللہ پاک کی رحمت بہت وسیع ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, امید کرتی ہوں کہ آپ جس طرح بتایا جائے اس طرح روزہ جو دوسرا روزہ ہے اس کو اختیار کریں گے, اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک اس تسبیح رکعت نماز کے بعد آپ کی جتنی بھی خواہشات ہیں ان کو پورا کر دیں, جتنے بھی گناہ ہیں ان کو معاف کر دیں. یقین مانیں ان وظائف کے ساتھ اب کی دفعہ آپ روزے رکھیں اور ان وظائف کو ادا کریں. اس سے بڑھ کر جتنے بھی آپ نے روزے الحمدللہ آپ کی زندگی میں آئے ہوں گے اور رکھے ہوں گے, ان طریقوں کو اپنا کر اگر روزہ اختیار کرتے ہو, اور جتنی بھی آپ کی پریشانیاں دکھ تکلیفیں ہیں یہ تمام ختم ہو جاتی ہیں. یہ وہ طریقے ہیں جو ہم اپنے مدرسے میں بچوں کو تربیت دیتے ہیں, ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں. تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میں یہ طریقے آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں, تاکہ آپ بھی ان سے فضیلت حاصل کریں اور درجات جو ہیں مدارس کے آپ کو ملیں. میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں وہ طریقہ وہ چیزیں آپ کو بتاؤں جو میں خود اپنے بچوں کو مدارس کے بچوں کو بتاتی ہوں, تاکہ اگر وہ پوری دنیا میں پھیلانے کے لیے ہم ان کو تیار کرتے ہیں, تو آپ بھی میرے جو پیارے بہن بھائی ہیں ان چیزوں کو پھیلانے میں ہماری مدد کر سکتے ہیں. آپ یہ طریقے لوگوں کو بتائیں, یقین مانیں ان کے روزے بھی رحمتوں سے بھر جائیں گے اور بلندی اختیار کر جائیں گے. اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر کوئی غلطی کوتاہی آپ کی بہن سے ہوئی ہو تو معاف کر دیجیے گا. چھوٹی سی آپ سے اپیل ہے, میرے لیے دعا کر دیجیے گا, میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں رہتی, تو اس وجہ سے پہلے روزے کی جو ویڈیو تھی وہ لیٹ ہو گئی کیونکہ میں یہاں پر نہیں تھی, اپنی بیماری کی وجہ سے میں کہیں گئی ہوئی تھی, اور کچھ جماعت کے ساتھ ہم نے ایک رمضان کے طریقے اختیار کیے تھے ان کو, یعنی ایک جماعت کے ساتھ ہم نے آگے بھی جانا تھا, کچھ بیماری کی وجہ سے اور کچھ اس طرح سے لیٹ ہو گیا, ٹائم تھوڑا لیٹ ہو گیا, آپ سے معذرت کرتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اجازت دیں, اللہ حافظ.